ان کی کارکردگی تو بالکل نل ہے، زیرو ہے. ویسٹ انڈیا سے بھی آ رہی ہیں، آج ویسٹ انڈیز سے آ رہی ہیں، خطرہ ہے یو اے ای سے نہ آ جائیں کہیں، کیونکہ اب تو ان کے لیے تو یو اے ای بھی ٹف ٹیم ہے. باقی یہ کوارٹر فائنل تو شاید ہی کھیلیں، کیا پتہ یہیں سے واپسی آ جائے. چانسز ہیں اگر کوارٹر فائنل کھیلی تو بھی آگے جانے کے بہت کم چانسز ہیں. باتیں تو یہ بہت بڑی بڑی کرتے ہیں، کہ اتنی باتیں کرتے ہیں کہ آپ یہ سمجھ لیجئے گا کہ زمین اور آسمان کو ملا دیتے ہیں، مگر ورکنگ میں نل بٹا نل ہیں یہ. ان کو واپسی ریٹرن کرنا پڑے گا پاکستان، اور دو میچ ہار چکے ہیں یہ، اور کوئی بھی ان پر بات کی کوئی ان کی پاسداری نہیں ہے. میں اعلیٰ افسروں سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کو واپسی پاکستان ریٹرن کیا جائے، اور لا کے مطابق سخت سے سخت پنشمنٹ دی جائے.